प्यारे आका अपने यारों की हमराही में वादी में से गुजर रहे हैं। मेरे आका के साथ मेरे नबी के सियाबी हैं। उधर तवज्जो है, कबीला बनो सुलेम का सरदार, बड़ा जानबाज किस्म का बंदा, बड़ा वैशी ख्याल रखने वाला आदमी, उसने अपने साथ 1000 खूनी सवारों का लश्कर लिया। कहने लगा चलो निकलो, आज मोहम्मद वाला काम करके आते। ये अरब के अंदर ये डिविंडर लाइन बनी हुई है, ये हमारे दरमियान ये तकसीम की हुई है। आओ आज हम चले और अपने खुदाओं पे कुर्बान हो के आ जाएं, बुतों पे कुर्बान हो के आ जाएं। 1000 आदमी की बैत ली, उन्हें कसमें दे के बुत के सामने लेके आ गया। उधर मेरी आका वादी से गुजर रहे थे, सामने से आ गया, मेरे नबी के सामने आयो, मेरे नबी को ओए करके बुलायो। हजरत उमर की तलवार निकल आई। कबीला बनु सुलैम का सरदार आया, तलवार निकाली हजरत उमर ने। और तूने क्या बकाए? मेरे नबी ने फरमाया दाओ या उमर रहने दे, मसला रहने दे, उमर मामला रहने दे, क्योंकि मेरे नबी की निगाह बड़ी दूर देख रही थी। मेरे नबी मुकर्रम के सामने गुस्सा दिलाने के लिए ऑल फॉल बकने लग गया। मेरे नबी मुकर्रम ने बड़ी मतानत व वक़ार से उसकी बातें सुनी। फिर मेरे आका ने फरमाया ओ आदमी तू ये बता, तुझे कैसे ये हिम्मत हुई कि मेरे सहाबा के सामने तू मेरे खिलाफ इस तरह का रवैया रखे, तू ऐसे क्यों करता है? कहने लगा है मोहम्मद मुझे तुमसे इतनी नफरत है माअज़ल्लाह कि जितनी पूरी कायनात में मुझे किसी से नफरत नहीं है। हज़रत उमर फिर भड़क गए। मेरे नबी ने फिर दिलासा दिया उमर सुनिया रहने दे, उमर प्यारिया रहने दे। जनाबी उमर खामोश हो गए। मेरे नबी मुकर्रम ने फिर खड़े होकर फरमाया कबीले के सरदार मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह हूं, मैं तुझे दावत देता हूं कि तू कलमा पढ़ मुसलमान हो जा, कामयाब हो जाएगा। इसे और गुस्सा आया, कहने लगा मोहम्मद मैं तुमसे नफरत करता हूं, मैं कभी भी तुम्हारा कलमा नहीं पढ़ सकता। ये था तो बद्दू रास्ते में आते हुए एक गो समझते हो बब, एक वो जान जैसे तुसी क्या अपनी जबान को करो, ये करो को मार के लाया था। उसने जुब्बे के नीचे रखी हुई थी, निकाल के फेंकी। कहने लगा है मोहम्मद और ये तेरा कलमा पढ़े तो फिर मैं भी पढ़ लूंगा। तवज्जो रखने कोई बात नहीं, ये तेरा कलमा पढ़े तो फिर मैं तेरा कलमा पढ़ लूंगा। अल्लाह अल्लाह। मेरे आका ने जब उसकी जुबान से ये जुमला सुना, मेरे नबी मुस्कुराए फरमाया सच कहता है, सच कहता है। कहने लगा हाँ मोहम्मद। उसकी आंखें फटी की फटी रह गई, उसके दीदे फटे के फटे रह गए कि ये क्यों कर मुमकिन है कि ये गो बेजान और वो भी मरी हुई बेजान बेजुबान ये मोहम्मद का कलमा पढ़ ले। कहने लगा हाँ मोहम्मद अगर ये तेरा कलमा पढ़ ले मैं भी कलमा पढ़ लूंगा। मेरे नबी मुकर्रम सय्यदे कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उस गो पे हाथ पे वो जिंदा हो गई। मेरे नबी ने फरमाया तब्बो मन अना, मेरे नबी ने फरमाया या तब्बो एक गो। इतना सुनना था कि उसके जिस्म में हलचल आई। जुबान निकाल के अरबी में बोल के कहने लगी लब्बैका व सादैका या रसूल अल्लाह। क्या कहने लगी? लब्बैका व सादैका या रसूल अल्लाह। मेरे नबी ने फरमाया या दब्बो मन ओए गो में कौनू कालत दब्बो। तब कहने लगी यानी वो गो कहने लगी इन्नका अंत रसूल रब्बिल आलमीन, आप रब्बुल आलमीन के सच्चे रसूल हैं। शहादत की सदा बुलंद की, अल्लाह की तौहीद की बातें की। जब मेरे नबी ने उस सरदार की जानिब देखा, मेरे आका ने फरमाया अब तू बोल। आंखों में आंसू आ गए, जमीन से मिट्टी उठाई, अपने सर में मां फेंक के कहने लगा ओए हाय वे हमसे तो ये
ہم سے تو یہ ویرانے کے جانور بھی سیانے ہیں جنہیں پتہ ہے کہ محمد کتنی شانوں والا ہے. لگاتے ہیں نعرہ جتنے بیٹھے ہوئے ہو سارے تسی نہیں لائی چھڑو. لگاتے ہیں نعرہ یہ ایمان والے اب جاگے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد لگاتے ہیں نعرہ یہ ایمان والے محمد ہمارے. آواز آئے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے. آپ کائنات عالم کے رسول ہیں, کائنات عالم کے رب کے سچے رسول ہیں. اس نے سر میں مٹی ڈالی, توجہ, مٹی ڈال کے مٹی ڈال کے مٹی ڈال کے یہ کہنے لگا ساڑھے کولتے ہے چنگی نکلی جنہوں پتہ ہے محمد کی شانہ کتنی آنے. پھر جن لفظوں میں اس نے کلمہ پڑھا میں ان لفظوں پہ صدقے جاؤں. میرے نبی کا کلمہ پڑھ کے یہ کہتا ہے یا رسول اللہ. بس میرے دوستو ذرا توجہ فرمانے, میرے آخری جملے آخری کلمات ہیں, میں کچھ میسج دینے لگا ہوں, توجہ رکھنا توجہ رکھنا. جیسے ہی میرے نبی مکرم سید کونین کی یہ شان دیکھی کہ ان کلمہ پڑھ کے کہنے لگا آپ اللہ کے سچے رسول ہیں. ساتھ ہی بولا کہنے لگا یا رسول اللہ. جنہوں سمجھ نہیں آنی تے انہوں 2 گھنٹے بعد ہی شاید آوے, پر جڑے سمجھ ذہن ادھر رکھے ہوئے ہو تانوں ہونی میں سمجھا کے بھیجنا چاہنا وا. سن لو کہنے لگا یا رسول اللہ. اب توجہ کرنا, جگہ بھی وہی ہے, مقام بھی وہی ہے, بندہ انسان بھی وہی ہے, قوم قبیلہ بھی وہی ہے, مقام بھی وہی ہے, لیکن تھوڑی دیری پہلے اس طرح جیسی اوے محمد تے ہن بولیاں ہو گئی نے یا رسول اللہ. گل نہیں سمجھ آئی ہے. تھوڑی دیر پہلے اسی اپنی زبان بولا اپنی ہزارے علی تا پراؤ بیرو اوے تھوڑی دیر پہلے اسنائیاں پیراں تا کھلتے ہیں اوے اوے کردا سا تے ہون اے یا رسول اللہ تے آ گیا. میں پوچھیا او بندے دیا پترا او پہلے تو اوے اوے کردا سے ہون یا رسول اللہ کیوں آکھن لگا پہلے کافر سا تا نبی نو اوے اوے کردا سا ہن مومن ہویا تا بولی یا رسول اللہ والی ہو گئی ہے. گل نہیں سمجھ آئی. ہاں تو پھر آئیے تو ایسا سنبھال کے نہیں رکھنا ہے نا. اسی لیے تو پھر ہم کہتے کہ یہ نعرہ نا میں ویسے تو میری عادت ہے خیر نہ پڑھا تو پڑھا تو پھر میں صحیح پڑھا تھا. تو پھر مجھے کہنا ہے یہ نعرہ یا رسول اللہ نبی کی یاد میں محفل سجانا یہ نعرہ یا رسول اللہ لگانا. سمجھ آ گئی؟ کیا کہنے لگا جی بات ختم کروں, کیا کہنے لگا یا رسول اللہ. او میرے پاپیا میرے ویرا میرے سادیا سنیاں لمیاں بحثاں نہ کریا کر. تم یا رسول اللہ کیوں کہتے ہو تو نکی جی گل کریا کر, اس لیے کہ ہم حضور کے غلام ہیں. کافراں کدے یا رسول اللہ نہیں آکھیا, یہ مسلمان آپ نے, یہ مومن کہتے ہیں کہ رسول کے
اچھا اب توجہ کرنا جی، اس نے کہا اب ذرا بولی کیسے چینج ہوئی؟ کہنے لگا یا رسول اللہ کی قسم ہے میں جب یہاں آیا تھا نا تو آپ سے زیادہ مجھے کسی سے نفرت نہیں تھی معاذ اللہ، پر میں قسم کھا کے کہتا ہوں سونے اب تیرے پیار کا چراغ ایسا میرے دل میں جلا ہے کہ اس پوری کائنات میں مجھے تجھ جیسا سونا اور کوئی نہیں لگتا۔ سونیا تجھ جیسا پیارا اب میری نظر میں کائنات میں کوئی نہیں۔ وہ جو 1000 بندے تھے نا اس نے چھپائے ہوئے تھے، اس آکھے جی کہ کوئی خرخسا لگیا نا اے کوہرا کوری ہوئی تو تسی آ کے حملہ کر دیں۔ وہ تکن یار سردار ہوئی آئے کوئی نہیں، کوئی کاشن نہیں ماریا نے، کوئی واز نہیں۔ وہ جدے انہاں تکیا تے انہاں دیکھیا کہ جناب پہلے جس لے گیا سی تے یہ گلڈاں کردا سی، اے ہن میں اپنی بولی والا نہیں رہا، اے پہلے گیا سی تے گلڈاں کردا سی، یہ ہن یہ بلی بنیا کھلدا۔ وہ بھی سارے آ گئے، جیسے ہی آئے اس کا رنگ دیکھا، چہرے کا رنگ اور ہے، آنکھوں کی چمک اور ہے، انداز گفتگو اور ہے۔ سنیا میرے نبی کی بارگاہ میں جاتے ہوئے، اور میں آپ کو ایک جملہ کہہ کے اس کو لفظ کو ادھر ہی رکھنا ہے بلکہ اس کو پورا کر دوں کہ انداز گفتگو اور ہے، لہجہ اور ہے۔ وہ کہتے ہیں سردار کیا ہے، ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ کہنے لگا ارے وہ چلے ہو سادے ہو، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا یہ مدنی سونا ہے۔ اس نے سارا واقعہ سنایا۔ انہوں نے کہا سردار اگر تو نے انہیں اپنا آقا مانا تو ہم بھی انہیں اپنا آقا مانتے ہیں۔ 1000 آدمی کھڑا ہو کر جب پہاڑیوں کے بیچ میں کلمہ پڑا، میرے رب نے فرمایا جبریلا موقع ہے لے کے جا اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا۔